قسم اٹھا رہے عظمتوں والے رب نے فرمایا یہ جو قلم ہے قلم میرے رب نے کائنات کو بنایا تو کن کہتا گیا کائنات بنتی گئی کن کہا آسمانوں کو بلندی مل گئی کن کہا زمینوں کو وسعتیں مل گئی کن کہا ستارے جگمگانے لگے کن کہا سورج دہکنے لگا کن کہا چاند چمکنے لگا کن کہا کلیوں میں تبسم آ گیا کن کہا دریا موجزن ہو گئے کن کہا سزا کو لطافتیں مل گئے کن کہا سرسر کو شوخیاں مل گئے میرا رب کن کہتا گیا وجود آتا گیا لیکن میرے رب نے چند چیزیں اپنے دستے مبارک سے بنائی ان میں میرے رب نے قلم کو اپنے ہاتھ سے بنایا قلم کو اپنے ہاتھ سے بنایا اور جب تیرے میرے ابا کے بنانے کی باری آئی تو رب کن کہہ کر بنا سکتے تھے لیکن رب العالمین نے جناب آدم کو بھی اپنے ہاتھ سے بنایا جناب آدم کو اپنے ہاتھ سے بنانے کے بعد میرا رب فرمانے لگا والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان في احسن تقویم سارا کچھ بنانے والا میں ہوں لیکن میرے رب نے قسمیں اٹھا کر فرمایا جو حسن میں نے تجھے عطا کیا کائنات میں کسی اور کو دیا ہی نہیں اللہ اکبر بعضوں نے کہا کہ لقد خلقنا الانسان جو ہے نا مطلقن بھی ہے بعض نے کہا لقد خلقنا الانسان سے آمنہ کا لال مراد ہے جو حسن ہم نے آپ کو دیا وہ کسی اور کو دیا ہی نہیں